سابق وزیر خارجہ و خزانہ سرتاج عزیز انتقال کر گئے۔ تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما احسن اقبال نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس سابقہ ٹویٹر پر اپنے ایک پیغام میں سرتاج عزیز کے انتقال کی تصدیق کی۔ سرتاج عزیز مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما تھے اور کافی عرصے سے علیل تھے۔